बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि कामुकी में ताना एमनाबाद के इलाके डेरा में नकली असलहा दिखाकर राहगीरों को लूटने वाले 2 डाकू साथी खातून के हमरा अहल इलाका के हत्थे चढ़ गए। अहल इलाका ने तशद्दुद के बाद पुलिस के हवाले कर दिया। गिरफ्तार मुलजमान में माँ और उसके 2 बेटे शामिल हैं। एएसपी कैप्टन रिटायर्ड आमिर शौकत ने बताया कि मुलजमान नकली पिस्तौल दिखाकर लोगों को लूट रहे थे, जिनसे मजीद तफ्तीश जारी है। कसूर में चौक पुलिस ने वीडियो डाला पर अवाम में खौफ व हिरास फैलाने और असलिया की नुमाइश करने वाले 5 मुलजमान गिरफ्तार कर लिए और मुकदमा भी दर्ज कर लिया। मुलजमान के कब्जे से गैर कानूनी असलिया, 4 ऑटोमेटिक राइफल, 223 बोर मैगजीन और 200 गोलियां बरामद हुई हैं। मुलजमान पाबंदी के बावजूद असलिया लेकर घूम रहे थे। पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजमान में गुलाम हैदर, मोहम्मद अदील, गुलाम अब्बास, उमैर और जावेद अकबर शामिल हैं। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजमान को हवालात में बंद कर दिया। एसपी सिद्रा खान की एसएचओ चौंग और टीम को शाबाश और अपने बयान में कहा है कि गैर कानूनी असलिया और उसकी नुमाइश करने वालों को फौरी गिरफ्तार किया जा रहा है। बरसाती नालों की सफाई का अमल शुरू कर दिया गया। घरों और दुकानों के बाहर से नाजायज तजावुजात और थड़े फौरी तौर पर हटवाए जाएं। अमला सफाई के साथ ताउन करे। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया का कहना है कि बरसाती नालों की सफाई न होने से गली मोहल्लों में सीवरेज का गंदा पानी खड़ा रहता है, जिससे सफाई अमला समेत रिहायशियों और राहगीरों को शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। बरसाती नालों को साफ करने के लिए भारी मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है। दुकानों और घरों के सामने से नाजायज तजावुजात फौरी हटा ली जाएं, ताकि सफाई का अमल बगैर रुकावट के जारी रहे। बसूरत दीगर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आलमी मंजरनामे से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि चीन में 40वीं बैनुल-अक़वामी आइस एंड स्नो फेस्टिवल का इनेकाद किया गया। इस बर्फानी मेले में चीनी सयाहों के साथ साथ बेशुमार बैनुल-अक़वामी सयाह भी शरीक हैं। लोग बर्फ के मनाजिर और मुजस्मों के साथ साथ सकाफती तकरीबात के शानदार तजुर्बात से भी लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। मजीद तफसीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। मौसम सरमा के दौरान चीन में सबसे मकबूल सियाहती शहर हार्बिन कहलाता है। यह ऑनलाइन ट्रेंडिंग शहर के तौर पर उभरा है, जिसमें लाखों सयाहों की आमद होती है। मौसम सरमा में इस शहर की सबसे दिलचस्प सरगर्मी बैनुल-अक़वामी आइस एंड स्नो फेस्टिवल है, जिसने हमेशा मुल्क भर से सयाहों के साथ साथ बहुत से बैनुल-अक़वामी सयाहों को भी अपनी जानिब मुतवज्जे किया है। रवां बरस ये 40वां बैनुल-अक़वामी आइस एंड स्नो फेस्टिवल है। 8,10,000 मरबा मीटर के रकबे पर मुहित आइस एंड स्नो थीम पार्क के कलों और टावर जैसे मुजस्मों को तैयार करने के लिए मजमूई तौर पर 2,50,000 मकम मीटर आइस एंड स्नो का इस्तेमाल किया गया, जिन्हें रंग बिरंगी रोशनियों के स्पेक्ट्रम से रोशन किया जाता है। हार्बिन शहर में सयाहती सरगर्मियों का अंदाजा यहाँ से बखूबी लगाया जा सकता है कि साल नौ की 3 रोजा तातीलात के दौरान मजमूई तौर पर 3 मिलियन से जायद सयाहों ने शहर का दौरा किया और $827 मिलियन से ज्यादा की सियाहती आमदनी हासिल हुई। आइस एंड स्नो आलमी फेस्टिवल का शुमार चीन में इस वक्त ताहम तरीन सकाफती सरगर्मियों में किया जाता है और ये एक जानिब जहाँ सरमाई सियाहत को फ़रोग़ दे रहा है, वहाँ आलमी सतह पर सियाहत की बहाली के इम्कानात में भी चीन का किरदार जो है वो मजीद बढ़ता चला जा रहा है। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। इस्लामाबाद की सरजमीन पर अलामा मौलाना मसूद रहमान उस्मानी की बेरहमाना शहादत को 1 हफ्ता गुजर जाने के बावजूद कातिलों की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ सुन्नी एक्शन कमेटी जिला सक्कर की जानिब से ग्लोबल चौक से सक्कर नेशनल प्रेस क्लब तक एहतजाज रैली निकाली गई। रैली के शुरका ने हाथों में बैनर्स उठाकर इस्लामाबाद पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। इस मौके पर रैली की क़यादत सुन्नी राब्ता कौंसिल के जिला सक्कर के सदर मौलाना रशीद अहमद बुखारी ने की, जबकि रैली में शहर भर की आवाम समेत दीगर ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर रहनुमाओं का कहना था कि इस मुल्क में दीन पसंद तबका ही मजलूम क्यों है। आए रोज शहर इक़्तिदार में अहले सुन्नत उलमा का खून नाहक बहाया जाता है और कातिल आज़ाद घूमते फिरते हैं, इन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा रहा। ओकाड़ा में महकमा हेल्थ के सरकारी मुलाजिम चौधरी शकूर अपनी सर्विस की मुद्दत मुकम्मल होने के बाद रिटायर्ड हो गए, जिनके एजाज़ में DHQ अस्पताल में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। इस हवाले से देखते हैं असगर राजपूत की ये रिपोर्ट। और इधर ओकाड़ा से आपको बताएं कि महकमा हेल्थ के ऑफिसर चौधरी शकूर अपनी सर्विस मुकम्मल होने के बाद रिटायर्ड हो गए।
ان کے اعزاز میں DHQ اسپتال میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر ذیشان حنیف، CO ہیلتھ ڈاکٹر سیف وڑائچ، MS ڈاکٹر سجاد گیلانی، ڈاکٹر عبدالمجید شبیر چشتی، سابق صوبائی وزیر میاں یاور زمان، سابق پارلیمانی سیکریٹری سجاد الحسن چودھری، صدر بار میاں طلعت محمود، پروفیشنل جرنلسٹ گروپ کے جنرل سیکریٹری اظہر شیخ سمیت وکلاء، صحافی، ڈاکٹرز، نرسنگ سٹاف، پیرامیڈیکل سٹاف، نمائندین شہر کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر ذیشان حنیف کا کہنا تھا سارے لوگ شہر کے سیاسی لوگ بھی موجود ہیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز کے تمام سینئر ڈاکٹرز، ہماری نرسز بہنیں بیٹھی ہیں، ڈاکٹرز بہنیں بیٹھی ہیں، اور اس کے علاوہ باقی بھی جو شہر کے لوگ ہیں وہ سب لوگ موجود ہیں۔ تو یہ ایک میسیج بھی میرے خیال میں ہے کہ شکور صاحب سے لوگ بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، اور اس میں جرنلسٹ خاص طور پہ جہاں جرنلسٹ موجود ہو تو بڑی اچھی بات یہ ہے، پازیٹیو بات ہے۔ تو شکور صاحب آپ کو ماشاءاللہ آپ کا جو ٹینیور ہے ایز اے گورنمنٹ آفیسر کمپلیٹ ہونے پہ بہت بہت مبارکباد ہماری طرف سے۔ بندہ جس کی آپ کے ساتھ پوری زندگی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ جاب میں آیا اور وہ آپ کی زندگی گزارتا رہا اتنے سال، اسے اتنا حصہ اپنے زندگی سے گزارا ہوتا ہے آپ کے ساتھ، تو اس کے لیے اس کو یہ ساتھ دلانا کہ ہم نے بھی آپ کو جو ہے وہ اچھے الفاظ میں یاد۔ قابل احترام CEO ہیلتھ، ایکس CEO ہیلتھ اور محکمہ ہیلتھ کے افسران، نرسنگ سٹاف، پیرامیڈیکل سٹاف۔ چودھری شکور انتہائی محنتی اور محکمہ کے مخلص آفیسر تھے، جس کی خدمت کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ دیگر مقررین نے بھی چودھری شکور کی خدمات کو سراہتے ہوئے انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب میں ہر مکتبہ فکر کے لوگوں نے شرکت کی۔ چودھری شکور نے آنے والے مہمان گرامی کا شکریہ ادا کیا۔ رحیم یار خان میں بستی وانی کی ہندو برادری کا ڈسٹرکٹ پریس کلب کے سامنے 300 سال پرانے مندر اور گھروں کو گرانے کی دھمکیوں اور اس کی زمین پر قبضہ کرنے والے بااثر قبضہ گروپ کے خلاف احتجاجی مظاہرے میں مرد و خواتین اور بچوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس بستی میں تمام ہندو اور مسلمان بھائی بھائی بن کر رہ رہے ہیں اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے بھی ہمیں تمام تر سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ اس سلسلے میں ہم نے ضلعی انتظامیہ، پولیس کے اعلیٰ حکام سے بھی اپیل کی ہے، مگر ہمیں انصاف نہیں مل رہا اور الٹا ہماری خلاف جھوٹی FIR درج کر دی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی، IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور، DPO عمر رضوان گوندل کو اپیل کرتے ہیں۔ لاہور ڈویژن انٹر ڈسٹرکٹ انڈر 16 اور پنجاب لیول انٹر ڈویژن گرلز اور بوائز کھیلوں کے مقابلہ جات میں پوزیشن ہولڈر بچوں میں میڈل اور سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کے لیے تقریب کا اہتمام ڈپٹی کمشنر آفس شیخوپورہ میں کیا گیا۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں عرفان خان دورانی کی یہ رپورٹ۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر وقار علی خان نے تقریب میں خصوصی شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر وقار علی خان نے لاہور ڈویژن انٹر ڈسٹرکٹ انڈر 16 اور پنجاب لیول انٹر ڈویژن گرلز و بوائز ایتھلیٹکس، ٹیبل ٹینس اور بیڈمنٹن کے مقابلہ جات میں گولڈ، سلور اور برونز میڈل جیتنے والے طلباء و طالبات میں میڈلز، تعریفی اسناد اور نقد انعامات تقسیم کیے۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر وقار علی خان نے کھیلوں میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے تمام کھلاڑیوں کو اسپورٹس گیئرز دینے کا بھی اعلان کیا۔ طلباء و طالبات نے بھرپور حوصلہ افزائی کرنے پر ڈپٹی کمشنر کا شکریہ ادا کیا۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر وقار علی خان کا مزید کہنا تھا کہ کھیل طلباء و طالبات کی مخفی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے میں معاون ثابت ہوتے ہیں اور شیخوپورہ کے نوجوان اپنی بہترین اسپورٹس صلاحیتوں کے اظہار میں کسی سے پیچھے نہیں ہیں۔ کمیر شریف میں ٹرک اور دودھ والے ٹینکر میں تصادم پیش آیا۔ حادثہ دھند کے باعث ٹرک اور دودھ والی ٹینکی کے درمیان پیش آیا۔ ذرائع کے مطابق یہ حادثہ رات تقریباً 11 بجے پیش آیا۔ ٹینکی میں موجود ڈرائیور معجزاتی طور پر بچ گیا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، البتہ ٹینکی کا فرنٹ بری طرح متاثر ہوا۔ یہ حادثہ قریب چلتی بھٹیوں کے دھوئیں سے پیش آیا۔ 1988 سے لے کر ناقابل شکست اور اہم وزارتوں پر فائز رہنے والے سیاستدان منظور وسان نے اس بار الیکشن میں حصہ نہیں لیا۔ منظور وسان نے اعلان کیا کہ ان کی جگہ ان کے بیٹے الیکشن لڑیں گے۔ منظور وسان نے کہا ہے کہ 8 فروری کو ہونے والے انتخابات میں پیپلز پارٹی بڑی اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گی۔ نواز لیگ کی سوچ ہے کہ نواز شریف وزیر اعظم بنے گا، لیکن اس وقت گیم بلاول بھٹو کی طرف جا رہی ہے۔ PTI کو بلے کا نشان مل جائے گا۔ PTI کا اتحاد کس پارٹی سے ہوتا ہے
یہ الیکشن کے بعد پتہ چلے گا۔ پیپلز پارٹی کے خلاف اتحاد بنتے رہتے ہیں لیکن کبھی فرق نہیں پڑا۔ اسلام آباد میں 70% قبضہ مافیا کا راج ہے جس کے آگے انتظامیہ بے بس ہے۔ سی ڈی اے انکروچمنٹ ڈپارٹمنٹ کے اہلکاروں کی وجہ سے ٹریفک پولیس، اسلام آباد پولیس اور اسسٹنٹ کمشنر بے بس نظر آتے ہیں اور اہلکار منتھلی وصول کرتے ہیں، لیکن نہ چیئرمین سی ڈی اے ایکشن لیتے ہیں، نہ انکروچمنٹ ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر ایکشن لیتے ہیں۔ اعلیٰ حکام نوٹس لے کر اور ان کرپٹ اہلکاروں کے خلاف کارروائی کریں اور اسلام آباد کو ناجائز تجاوزات سے پاک کرے۔ جتوئی شہر بھر اور گرد و نواح میں شدید دھند کا سلسلہ جاری ہے۔ حد نگاہ انتہائی کم رہ گئی۔ شدید دھند کی وجہ سے بجلی کی آنکھ مچوری کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ سردی اور دھند کی وجہ سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی تھم نہ سکا۔ کاروبار شدید متاثر ہو گئے۔ دھند کی وجہ سے ٹریفک کی روانی بھی شدید متاثر ہونے لگی۔ ٹریفک پولیس کا کہنا ہے کہ شہریوں کو چاہیے کہ غیر ضروری سفر سے پرہیز کریں، دوران سفر فوگ لائٹ کا استعمال کریں تاکہ بڑھتے ہوئے حادثات میں کمی آ سکے۔ کراچی میں ڈسٹرکٹ ویسٹ سرجانی ٹاؤن 7D میں جمعیت علماء اسلام پاکستان محمد خان شیرانی گروپ کے کارکن بالاج پر جان لیوا حملہ کرنے پر پیپلز پارٹی کے ذمہ داران اور دیگر پیپلز پارٹی کے کارکنان کے خلاف علاقہ مکینوں کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ احتجاج میں بڑی تعداد میں مرد اور خواتین شامل تھے۔ جمعیت علماء اسلام پاکستان کے ذمہ داران اور کارکنان بھی موجود تھے۔ مظفر گڑھ میں تحصیل جتوئی کے مائناز گروپ پین پاور پریس کلب کا سالانہ اجلاس منعقد کیا گیا جس کے اندر سالانہ کارکردگی پر نظر ڈالی گئی اور ساتھ ہی 2024 کی نیو باڈی کا چناؤ کیا گیا۔ تمام ممبران نے سابقہ صدر میاں اللہ وسایہ صدیقی پر اعتماد کرتے ہوئے بلا مقابلہ صدر منتخب کیا گیا۔ اس کے علاوہ سدا بہار یاروں کا یار نواب زکریہ خان جتوئی کو جنرل سیکرٹری منتخب کیا گیا۔ دادو کے شیخوں نے A1 TV سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ سندھ سمیت دادو ضلع کی عوام کی ہمیشہ یہی سوچ رہی ہے کہ آنے والے نئے حکمران عوام کو فائدہ دے کر عوام کے جائز مسائل حل کریں گے، لیکن آدھی صدی سے عوام کی یہ سوچ صرف خام خیالی رہی ہے۔ مزید جانتے ہیں اصغر خان ملاح کی اس رپورٹ میں۔ میں بھی یہاں موجود ہوں دادو سیشن کورٹ میں، تو یہاں وکلاء سے ہم پوچھتے ہیں کہ دادو ڈسٹرکٹ کی سیاسی صورتحال کیا ہے اور وکلاء کا کیا کہنا ہے۔ دادو کی جو سیاسی صورتحال ہے ابھی وہ بدلتے نظر آتی ہے۔ 16 سالوں میں پیپلز پارٹی والوں نے جو یہ کرپشن کا راج قائم کیا ہے، ہمارا جو نوجوان نسل ہے ابھی وہ پیپلز پارٹی کو ووٹ دینے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ 15 سال پہلے آپ پرانے دور میں جائیں گے تو جو ہمارے ادارے تھے، ایڈوکیشن تھی، ہیلتھ تھی، روڈس، ایریگیشن، ریویو، باقی بجلی ہے، گیس ہے، وہ صحیح طریقے سے کام کرتے تھی۔ لیکن ابھی جو پوزیشن ہے ہمارے ایڈوکیشن ادارے تباہ ہیں، گیس تباہ ہے، بجلی نہیں، لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے، ہمارے جو ترقیاتی کام ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ابھی جو یہ سیاسی دنگل چل رہا ہے، کافی اعضاء امیدوار بھی ہیں، پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں، پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں، جی ڈی اے کا امیدوار ہے جناب لیاقت علی جتوئی صاحب۔ اب اس ٹائم جو صورتحال یہ ہے کہ جو نوجوان نسل ہے وہ جی ڈی اے کو پسند کرتی ہے۔ انشاءاللہ تعالی جی ڈی اے گورنمنٹ بنائے گی، پاور میں آئے گی۔ یہ جو انہوں نے 15-16 سال میں کرپشن کیے اس کا جو حساب کتاب ہے ہم لیں گے، انشاءاللہ تعالی لیاقت صاحب بھی فل سپورٹ کریں گے۔ لیاقت صاحب اپنا ووٹ ہے، اپنا اس کا گراؤنڈ ہے، وہ جب بھی پاور میں آتا ہے تو سارے آفیسر اس کے ساتھ چلتے ہیں، وہ جب بھی کسی کو حکم کرتا ہے تو حکم ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ جو بار بار آفیسر سے یہ کہتے ہیں تو آفیسر اس کا کہنا نہیں مانتے، کیونکہ یہ اس سے منتھلی لیتے ہیں، پولیس سے منتھلی لیتے ہیں، تپیدار سے منتھلی لیتے ہیں، مختار کار سے منتھلی لیتے ہیں، ہر ڈپارٹمنٹ سے یہ پیپلز پارٹی والے منتھلی لیتے ہیں، اس لیے وہ جو آفیسر ہیں اس کو اوبے نہیں کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم سارے جو دوست ہیں دادو ضلع کے، جو نوجوان دوست ہیں، اس کو اپیل کرتے ہیں مہربانی کر کے جو ہمارے قوم پرست اغوان جی ڈی اے کے جناب لیاقت جتوئی صاحب ہے اس کی سپورٹ کریں، تو انشاءاللہ تعالی دادو ضلع کی جو سیاسی صورتحال ہے ان فیوچر وہ تبدیل ہو جائے گی۔ ووٹ جو ہے یہ شعور کا ووٹ ہے۔ میری یہ گزارش ہے عام عوام سے، جو میرے یہاں دوست احباب میری بات سن رہے ہیں، سب سے کہ ووٹ آپ کا شعور کا ووٹ ہے، ضمیر کا ووٹ ہے۔ ووٹ سوچ سمجھ کر دیں۔ ووٹ دینے والے سے آپ پوچھیں کہ انہوں نے گزشتہ 5 سالوں میں کیا کیا ہے اور آنے والے 5 سالوں میں ان کی کیا اسٹریٹجیز ہیں۔ تو آپ کا یہ رائٹ ہے، آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں، آپ ان سے پوچھ کے
अपने वोट को तोलें कि आपके वोट की कितनी वैल्यू है और आपका वोट कितनी चेंज ला सकता है। मेरा आपसे यही मेरी गुजारिश है कि आप वोट उनको दें जिनसे आप ये उम्मीद लगा सकते हैं कि चेंज के लिए काम कर सकेंगे। मगर सर 15 सालों से तब्दीली तो नहीं आई, आवाम के मसाइल तो हल नहीं हुए अभी तक। ये भी अगर आवाम ये सारे इश्यूज़ को हाईलाइट करेंगे और उनसे अपने नुमाइंदगान से पूछेंगे और उनको ये सारी चीज़ें कलेक्ट करके देंगे कि ये मसाइल हैं जो हल होने थे, आपने वादे किए थे और ये हल नहीं हुए, और उनसे ये एश्योरेंस लें कि वो किसी भी हाल में फुलफ़िल कर सकते हैं, तो उसके बाद वोट दें। नुमाइंदे तो हर साल हर इलेक्शन में खड़े होते हैं, लेकिन अभी तक जो सूरत हाल है उसके तहत जो ना कोई काम नहीं हुआ, यहाँ पे कोई इतनी बड़ी डेवलपमेंट नहीं हुई। यहाँ पे बेरोज़गारी का मसला है, यहाँ पर जब सैलाब आते हैं तो भी उनके लिए कोई ऐसा है कि कोई चीज़ें रोड रास्ते बने हुए नहीं हैं, पुल नहीं बने हुए हैं। जो बारिशों से सैलाब से जो पुलें बनी हुई थी वो भी बह गई हैं, और सूरत हाल अभी तक जो नुमाइंदे हैं उनकी इतनी कारकर्दगी ऐसी कोई मुतमईन करने वाली नहीं है। आवाम को ये कि बाशऊर लोग हैं, खुदा उनको सलाहियतें दी हुई हैं, वो जो है अच्छे लोगों को रिकमेंड करें, अच्छे लोगों को वोट करें, ताकि उनसे जो है ना कल सवाल कर सके। मेरी ये गुजारिश है कि अभी जो नुमाइंदे हैं कम से कम ये जो हमारे लोकल जो है पॉपुलेशन है, जो लोग हैं, वो उनकी खिदमत करें। लोग उन पे भरोसा करते हैं, ये उनकी खिदमत करें। जी, आपने सुनी यहाँ मौजूद वकला की बातें। उनका कहना है कि दादू डिस्ट्रिक्ट की सियासी सूरत हाल अभी जो नज़र आ रही है इसमें सख्त मुकाबला होगा, क्योंकि यहाँ पर शहर में कोई भी बुनियादी सहूलत नहीं है, आवाम सख्त परेशान है। उनका मुतालबा है कि सही लोगों को चुनकर उनको वोट दें। मैं बनूंगा आपकी आवाज़, सपे नज़र अंदर की खबर, A1 TV दादू डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर असगर खान मल्ला। विहाड़ी में जनरल इलेक्शन 2024 मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारान को टिकटें मिलते ही सियासी गहमा गहमी उरूज पकड़ गई। इस सिलसिले में विहाड़ी की बड़ी आबादी इलाका 23 WB में मुख्तलिफ बिरादरियों जिनमें राजपूत, लंगड़ियाल और दीगर बिरादरियों ने समाजी शख्सियत चौधरी नियाज अहमद की क़यादत में लीगी रहनुमा टिकट होल्डर्स मुस्लिम लीग नून NA 157 और दीगर उम्मीदवारों समेत मीटिंग से खिताब कर तो कहा है कि खुदा का शुक्र है कि आपकी दुआओं से क़यादत ने इस काबिल समझा कि हमें टिकट से नवाजा। हम इंशाअल्लाह कामयाब होकर पहले से बेहतर तरक्याती कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। 23 WB के जितनी भी मसाइल हैं उनको हल करवाने में अपना अहम किरदार अदा करेंगे। कमिश्नर साहिवाल डिवीजन का साहिवाल बाईपास की तामीर मुकम्मल होने पर इज़हार इत्मीनान। हैवी ट्रैफिक की शहर में दाखिले पर पाबंदी से शहरियों को दरपेश परेशानी से निजात मिलेगी। जनूबी इजला से आने वाली ट्रैफिक को भी बड़ा रिलीफ मिलेगा। दफ्तर में पिस प्रोग्राम और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की कारकर्दगी के जायजा इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने महकमा हाईवे के एक्सियन मियाँ इफ्तिखार अहमद और उनकी टीम की रिकॉर्ड मुद्दत में 3.44 किलोमीटर सड़क और ओवर हेड ब्रिज की तकमील पर खिदमात कुसरा। इजलास में एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन शफीक अहमद डोगर समेत दीगर मुतलका हुकाम ने भी शिरकत की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा NA 208 के उम्मीदवार गुल मोहम्मद रिंद, PS 38 के उम्मीदवार मोहम्मद नदीम राजपूत के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि रियासत और अदालती मुश्किलात होने के बावजूद आम इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेंगे और अवाम पर हमें पूरा एतमाद है, वो PTI को वोट देकर कामयाब करेंगे, क्योंकि गुज़श्ता गवर्नमेंट चलाने वालों ने ख़ास तौर पर सिंध की आवाम को सैलाब और बरसातों में छतों से महरूम रखा और साथ ही आटा तक उनसे छीनकर बेयारों मददगार छोड़ दिया। ना ही किसानों को खाद और ना ही सेहत और तालीम की सहूलियात फराहम की गई। इसलिए ऐसे उम्मीदवार मुंतखब किए जाएं जो आवाम का एहसास और दर्द समझें। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबर और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।